حسين قلب بلا سنا سكے واپس حسین کرب و بلا سے نہ سکے اتنا نہ تھا کہ بنت علی سر چھپا سکے شمر لائن پھیر دی گردن پہ یو چھوڑے زینب نہ روئی آنو وہ امت کی لاش پر زینب نہ روئی آنو وہ امت کی لاش پر ایسی بہن کہاں جو ورا گھر لوٹا سکے واپس حسین کرب و بلا سے نہ سکے ٹکڑے بکھر گئے تھے تانے پاش پاش کے قاسم کی لاش اس لیے گھر میں نہ لا سکے واپس حسین کرب و بلا سے نہ سکے کر لو یہ آخری ہے زیارت رسول کے کر لو یہ آخری ہے زیارت رسول کے شاید پلٹ کے پھر علی اکبر نہ آ سکے واپس حسین کرب و بلا سے نہ آ سکے واپس حسین کرب و بلا سے نہ آ سکے